السلام علیکم دوستو، امید ہے کہ آپ سب خیریت سے ہوں گے۔ دوستو یہ عید میلاد کی ویڈیو رہ گئی تھی، یہ پوسٹ نہیں کر سکے، اصل میں کچھ مصروفیات کی وجہ سے وہ جو ہے ایڈٹ نہیں ہوئی اور نہ ہی پوسٹ کر سکے، تو یہ آج جو ہے یہ پوسٹ کر رہے ہیں۔ یہ جی عید میلاد کے جو جلوس ہے اس کے لنگر کی تیاری کی جا رہی ہے جی۔ یہ حلوہ بن رہا ہے، ساتھ نان وغیرہ ہوں گے، یہ شکور بھائی جو ہیں یہ اور تیار کر رہے ہیں۔ یہ میوہ جات جی، بادام وغیرہ ان کے چھلکے اتارے جا رہے ہیں، ایک دوست بھائی اسی پانی ڈال رہے ہیں، تیاری کر رہے ہیں حلوے کی۔ کیا بات زبردست، یہ حلوہ ایک تیار ہو گیا، اس طرح دو تین یہ کڑھائیاں بننی ہیں، ایک یہ ریڈی ہو گیا، اس کو ٹب میں ڈال رہے ہیں، یہ نیکسٹ تیاری جی۔ یہ جی میوہ جات، ماشاءاللہ کیا بات ہے۔ یہ حماد بھائی جو ہے لیڈ کر رہے ہیں جلوس کو۔
یہ ہے جی لنگر ٹائم۔ یہ دوستوں ویڈیو یہیں پہ ختم کرتے ہیں، نئے ویڈیو سے انشاءاللہ کل پھر ملیں گے۔ اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا، خدا پامان، اللہ حافظ۔